देखो, तदलीस की लघुवी तारीफ। तदलीस आवाज कम कर, समझ में तदलीस का, देखो, तदलीस दलस से माखूज है। नहीं। तदलीस तदलीस दलस से माखूज है। लाइफ की लंबी तारीफ बोली छी। तदलीस की लघुवी तारीफ, देखो, तदलीस दलस से माखूज है। इसका माना, आवाज समझ में नहीं आ रही, और एक बार बोलिए ना। इसकी क्या सीखा। लिखो, तदलीस, आवाज आ रही है? तदलीस तदलीस की लघुवी तारीफ। तदलीस की लघुवी तारीफ लिखे। जी। तदलीस दलस से माखूज है, जिसका माना तदलीस दलस से माखूज है, जिसका माना छुपाना है। तदलीस दलस से माखूज है, जिसका माना छुपाना है। लिखे? जी से। क्या लिखे? तदलीस दलस से तकलीफ। माखूज है, जिसका माना छुपाना है। उसमें लिखो, तदलीस की इस्तिलाही तारीफ। सनत के तदलीस इस तरह, सनत के ऐब को छुपाकर। सनत के ऐप को छुपाकर। लिखे? जी। सनत के ऐब को छुपाकर उसके जाहिर को अच्छा करने जाहिर का नाम, सनत के जाहिर ऐब को छुपाकर सनत के ऐब को छुपाकर के जाहिर को अच्छा, उसके जाहिर को, सनत के ऐब को छुपाकर, ऐसा करो, सनत के ऐब को छुपाकर उसके जाहिर को अच्छा करके पेश करने का नाम तदलीस है। सनत के ऐब को छुपाकर उसके जाहिर को अच्छा करके पेश करने का नाम तदलीस है। क्या लिखे? लिख लिए। क्या लिखे, सुनो। सनत के ऐप को छुपाकर उसके जाहिर को अच्छा करके पेश करने का नाम तदलीस है। सवाल देखो, तदलीस की किस्में। नंबर एक, तदलीसुल इस्नाद। लिखे? लिखे? तदलीसुल इस्नाद। कितनी से। इस्नाद। जी।
नंबर दो, तदरीस जी। तस्वीर। पहला क्या लिखे? तदरीस और इस्नाद। नंबर दो, तदरीस तस्वीर। ता सीन वाओ या गोलता। तासी। ता सीन वाओ या गोलता। तस्वीर। पहला क्या लिखे? तदरीसुल। इस्लाम। दूसरा क्या लिखे? तदरीसुल तस्वीर। तस्वीयतुन, बराबर करना है, तस्वीर। नंबर तीन, तदरीस शुयूख। क्या लिखे बोलो, सुनाओ मुझे, शुरू से सुनाओ। तदलीसुल इस्लाम। तदलीसुल तस्वीयतुन। तदलीसतुल शुयूख। अच्छा, उस पर लिखो, तदरीसुल इस्नाद की तारीफ। तदरीसुल इस्नाद की तारीफ। रावी अपने शेख से ऐसी हदीस रिवायत करे जो वो उससे सुना नहीं है। रावी अपने शेख से ऐसी हदीस रिवायत करे जो वो उससे सुना नहीं है। क्या लिखे? रावी अपने शेख से ऐसी हदीस रिवायत करे जो वो उससे सुना नहीं है। जो उससे सुना नहीं है, और ये भी जिक्र न करे कि वो उससे सुना है। लिख लिए से। दोबारा हमने सुनाओ, तारीफ सुनाओ। रावी अपने शेख से ऐसी हदीस रिवायत करे जो वो उससे सुना नहीं है और ये भी जिक्र ना करे कि वो उससे सुना है। मसलन ये कहे, काला फुलानुन, या अन फुलानिन। मसलन ये कहे काला फुलानुन, या ये कहे अन आइनुन, अन फुलानिन। नोट जी। लिखो, लफ्ज काला और लफ्ज अन में, लफ्ज़। लफ्ज काला, काला और लफ्ज अन में दोनों बातों का एहतिमाल है। यानी वो उससे सुना भी है और वो उससे सुना भी नहीं है।
وہ اس سے سنا ہے، وہ اس سے سنا نہیں ہے۔ تدریس ہے۔ تو اس تعریف کو تعریف کو پہلے سمجھ لو۔ تعریف پڑھو، ایک ایک لفظ پڑھو، میں سمجھاتا ہوں۔ تدریس الاسناد کی تعریف پڑھو۔ راوی اپنے تدریس شیخ الاسناد کا معنی کیا بولو؟ تدریس الاسناد کا معنی کیا ہے؟ اسناد میں تدلیس، یعنی نام سند میں چھپانا، سند بیان کرنے میں چھپانا، سمجھ گئے؟ سند سے۔ کے عیب کو چھپانا، ٹھیک ہے؟ تو تدریس الاسناد کی تعریف کیا ہے؟ راوی، ہاں راوی اپنے بولو۔ شیخ سے ایسی حدیث روایت کرے جو وہ اس سے سنا نہیں ہے، اور یہ بھی بس ذکر رک جاؤ، نہ یہاں سے کرے۔ یہاں تک رک جاؤ، رک جاؤ، رک جاؤ۔ راوی اپنے شیخ سے ایسی حدیث روایت کرے جو اس سے سنا نہیں ہے، یعنی اس شیخ سے دوسری حدیث سنا ہے مگر یہ حدیث سنا نہیں ہے، سمجھ گئے؟ راوی جس شیخ سے روایت کرتا ہے اس سے دوسری حدیث سنا ہے لیکن یہ حدیث سنا نہیں ہے، سمجھ گئے مطلب؟ راوی اپنے شیخ سے ایسی حدیث روایت کرے جو وہ اس سے سنا نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہے راوی اپنے شیخ سے دوسری حدیث سے سن چکا ہے لیکن یہ حدیث سنا نہیں ہے۔ مثلا ایک راوی ایک شیخ کے ساتھ کہے حدثنی فلان یا سمعت فلان، اس سے کیا معلوم ہوا؟ اس سے وہ سنا ہے۔ ایک اور حدیث میں اگر کیا بولتا ہے عن فلان، فلان سے، یا قال فلان، فلان نے کہا، تو پڑھنے والا کیا سمجھے گا؟ یہ اس سے حدیث کو سنا ہے، حالانکہ وہ اس سے اس حدیث کو سنا نہیں ہے، سمجھ گئے؟ یعنی راوی اپنے شیخ سے جس سے وہ بہت ساری حدیثیں سنا ہے ایسی حدیث روایت کرے جسے وہ اس سے سنا نہیں ہے، سمجھے نہیں سمجھے؟ تو جی اگر شیخ۔ وہ کہہ دے یعنی یہ حدیث کو سنا نہیں، دوسری حدیث سنا ہے، تو اس حدیث کے بارے میں جو لفظ استعمال کرتا ہے وہ لفظ ایسا ہے جس میں سننے اور نہ سننے دونوں کا احتمال ہے۔ جیسے قال فلان، اس کا مطلب یہ اس سے سنا بھی ہے، یہ اس سے سنا نہیں ہے۔ جیسے ہم کہتے ہیں ابن عباس نے کہا، ہم کا سنے ہیں ابن عباس سے؟ نہیں نا؟ جیسا کہتے ہیں نا عائشہ تھا، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، ہم تو سنے نہیں ہے۔ تو کالا اور ان کے اندر دونوں احتمال ہے۔ آپ جس کے بارے میں کہتے ہیں کہ فلاں نے کہا، ممکن آپ اس سے سنے ہو یا ممکن آپ اس سے سنے نہیں ہو، لیکن چونکہ یہ راوی دوسری حدیث سے اس سے سن چکا ہے اس لیے سننے والا کیا سمجھتا ہے کہ یہ اس سے سنا ہے، حالانکہ اس کے اور شیخ کے درمیان اس حدیث میں کوئی اور کیا ہے، راوی موجود ہے۔ تو لہذا یہ راوی نے کیا کیا ہے، سند کے ایک عیب کو چھپا لیا ہے۔ سند میں عیب کیا ہے کہ راوی اور شیخ کے درمیان میں کوئی اور راوی ہے، تو راوی نے اس شیخ کو حذف کر دیا ہے، سمجھے؟ جی۔ جب مجھے بتاؤ کیا سمجھے؟ راوی نے اس کے اور اپنے درمیان میں ایک راوی کو حذف کر دیا ہے۔ ہاں، حذف کر کے کیا کہا؟ کالا فلان کہہ دیا، قال یہ فلان۔ ان فلان کہہ دیا۔ جب جی کالا کہا، ہم اس سے کہہ نہیں سکتے تم جھوٹ کہے کر کے کہ فلان تو کالا فلان کہے، کیونکہ اس نے راوی یہ نہیں کہا میں نے فلان سے سنا ہے یا فلان نے مجھ سے بیان کیا، یہ اگر کہتا ہو جھوٹا ہو جاتا، تو وہ کالا یا عن کا لفظ استعمال کر کے اپنے آپ کو بچا لیا۔ مثلا تم کہو گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو کوئی آپ کو پوچھ سکتا ہے کیا کہ آپ نے اس سے سنا نہیں سنا کر کے؟ یا آپ بولیں گے کہ مدرسے کے فلاں ذمہ دار نے کہا،
तो गया मतलब आप मुझसे सुने भी बोल सकते हैं, आप मुझसे नहीं सुने बोल सकते हैं। लेकिन अगर आप कहेंगे मैंने मदरसे के फला जिम्मेदार ने मुझसे कहा, अब अगर वो आप नहीं कहे तो आप झूठी हो जाएंगे। आप हदसनी फुलान कहेंगे या समेत फुलान कहेंगी, और वो अगर आपसे कहा नहीं है या आप उससे सुने नहीं, तो आप झूठे हो जाएंगे। आप बोलेंगे मदरसे के जिम्मेदार ने कहा। मुमकिन है आप डायरेक्ट सुने हो, या मुमकिन है किसी और के जरिए से आप सुने हो। इसके अंदर दोनों एहतिमाल मौजूद है। समझे नहीं समझे? जी जी। तो गया तदलीसुल इस्नाद में रावी अपने शेख से ऐसी हदीस रिवायत करता है जिस हदीस को वो अपने शेख से सुना नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि इस हदीस में इसके और रावी के दरमियान में एक और रावी है जिसको इसने हजफ कर दिया है। समझे? तो इस सनद में इसके और रावी के दरमियान में क्या है, एक और रावी है जिसको इसने क्या किया, हजफ कर दिया है। तो गया बज़ाहिर क्या है, सनद सही है क्योंकि ये उसका शेख है, और काला भी कहा है, बज़ाहिर सनद सही है। लेकिन जब तहकीक करते हैं तो मालूम होता है कि इस हदीस को उसने उससे सुना नहीं है। अच्छा, तदरीस पे तस्वीर को देखो, नीचे लिखो। अच्छा, इसका हुक्म लिख लो। तदरीस तस्वीर, ऐसे काम करो, तदरीस तस्वीर लिखो। लिखे? आवाज आ रही है? लिखो। हेलो, आवाज आ रही नहीं? जी लिखिए इसे। क्या लिखिए? क्या लिखी हो बताओ मुझे। तदलीस तस्बिया की तारीफ। लिखो। रावी अपने शेख से रिवायत करे। रावी रावी तो अपने शेख से रिवायत करे, मगर मगर रावी अपने शेख से रिवायत करे जो सिका है। रावी अपने शेख से रिवायत करे जो सिका है। क्या लिखे? रावी अपने शेख से रिवायत करे जो सिका है। फिर उस सिका और उस सिका के शेख के शेख के दरमियान ज़ईफ रावी को हजफ कर दे। रावी अपने शेख से रिवायत करे जो सिका है, फिर उस शेख के शेख को उस शेख के शेख से रिवायत करे। एक काम अभी लिखो, मैं पहले समझा से फिर लिखो। देखो, रावी है, अपने शेख से समझो जैद है, जैद रावी है। और जैद रावी किससे रिवायत किया? हामिद से रिवायत किया। हो गई बात। हामिद सिका है, यानी मकबूल है। हामिद का जो उस्ताद है जयीफ है। वो जयीफ का उस्ताद क्या है? सिका है। तो रावी क्या करता है, अपने शेख से तो रिवायत किया,
لیکن شیخ کے شیخ کے شیخ کے شیخ شیخ کا شیخ جو ضعیف ہے اس کو حذف کر کے اس شیخ کے شیخ سے روایت کر رہا ہے. سمجھے نہیں سمجھے؟ بولے مجھے سمجھاؤ، بتاتا ہوں پھر لکھو گے. بولو کیا، بولو کیا لکھے. راوی کے دیکھو شیخ راوی، سے اب دیکھو، اب میں لکھا تھا دیکھو. راوی اپنے شیخ سے روایت کرے، پھر شیخ کے شیخ کو حذف کر کے جو ضعیف ہے، شیخ کے شیخ کو حذف کر کے جو ضعیف ہے، شیخ کے شیخ کو حذف کرے جو ضعیف ہے، اور اس ضعیف شیخ کے شیخ سے روایت کرے. کیا لکھے تھا سنا، میں بتا دو. راوی اپنے شیخ اور سے روایت کرے. اچھا ایک کام کرو، ایک اور عبارت لکھو نیچے، دوسرا عبارت لکھو. راوی کا راوی کا دو شیخوں کے درمیان ضعیف راوی کو حذف کرنا. راوی کا دو شیخوں کے درمیان جن کی آپس میں ملاقات ہے، ضعیف راوی کو حذف کرنا. راوی کا دو شیخوں کے درمیان جن کی آپس میں ملاقات ہے، ضعیف راوی کو حذف کرنا. راوی کا دو شیخوں کے درمیان جن کی آپس میں ملاقات ہے، صحیح راوی کو حذف ضعیف کرنا. راوی کو حذف کرنا. اب سمجھے مختصر. راوی کا دو شیخوں کے درمیان ضعیف راوی کو حذف کرنا، اور یہ جو دو شیخ ہیں ان کی آپس میں ملاقات ثابت ہے. کے طور پر بولیے. راوی کا دو شیخوں کے درمیان راوی کا دو شیخوں کے درمیان جن کی آپس میں ملاقات ثابت ہے، ضعیف راوی کو حذف کرنا. کیا لکھا بتاؤ. راوی کا دو شیخوں کے درمیان جن کی آپس میں ملاقات ثابت ہے، ضعیف راوی کو حذف کرنا. یہاں دیکھو، دو شیخ کے آپس میں ملاقات ہے. سند میں دو شیخ ایسے ہیں جن کی آپس میں ملاقات ثابت ہے، مگر یہ حدیث وہ شیخ اس سے سنا نہیں ہے. اس حدیث میں ان دونوں شیخوں کے درمیان میں ایک ضعیف راوی ہے. کیونکہ دونوں کی ملاقات ثابت ہے، ایک ہی زمانے کے ہیں، تو راوی کیا کرتا ہے، دونوں کے بیچ میں جو ضعیف ہے اس کو حذف کر دیتا ہے. دیکھ زمانے کیا بولتے ہیں، یہ بھی ثقہ ہے وہ بھی ثقہ ہے، دونوں کی ملاقات ثابت ہے تو حدیث کو قبول کر لیتے ہیں. تو راوی کا دو شیخ، کیا لکھے، راوی کا دو شیخوں کے درمیان ان کی ضعیف آپس میں راوی کو ملاقات ہے، ثابت ہے. ضعیف راوی کو حذف کرنا. جی. تو یہ کیسے، اس کی مثال دیکھو، خالی مثال سمجھو. راوی ہے زید، ٹھیک ہے، اس کا استاذ ہے خالد. ہو گئی بات. خالد، زید راوی، اس کا استاذ خالد. خالد کا استاذ ہے حامد، وہ ضعیف ہے. حامد کا استاذ ہے ناصر، وہ ثقہ ہے. تو کیا کرے گا خالد، راوی کیا کرتا ہے، خالد کے اور کیا نام بتایا میں،
راوی زید ہے، وہ کس سے روایت کیا؟ خالد سے۔ خالد کس سے ارے روایت کیا؟ حامد سے۔ حامد کس سے روایت کیا؟ ایک نام پہلے لکھ لو، لکھ لو زید، لکھو زید، زید لکھو زید، اس کے بعد لکھو خالد، اس کے بعد لکھو حامد، زید، خالد، حامد، اس کے بعد لکھو ناصر۔ ناصر، کیا کیا نام لکھے؟ کیا کیا نام لکھے؟ زید، خالد، حامد، ناصر۔ زید کے نیچے لکھو راوی، زید راوی ہے، یہ روایت کس سے کیا؟ خالد، خالد سے، تو خالد کے نیچے لکھو ثقہ، ہو گیا؟ جی، خالد کس سے روایت کیا؟ حامد سے۔ حامد کے نیچے لکھو ضعیف، ضعیف، ہاں حامد کس سے روایت کیا؟ ناصر سے۔ نیچے لکھو ثقہ، ناصر بھی ثقہ شیخ؟ ثقہ ثقہ، جی، یہاں دو ثقہ کون ہے بولو؟ خالد، ناصر۔ خالد اور ناصر کے دونوں کو لکیر ملاؤ نیچے سے، دیکھو دونوں کی ملاقات ثابت ہے۔ کس کی ملاقات ثابت ہے؟ خالد خالد کی اور کی کس سے ناصر ملاقات؟ کی؟ خالد کی ناصر اور، سے، ہاں ناصر۔ ناصر سے دونوں کو ملا دو، لکھو ملاقات ثابت ہے۔ جی، لکھ تو لیجیے۔ زید کا دیکھتا ہے، زید کا دیکھتا ہے یہ حدیث کو خالد سنا ہے حامد سے، حامد سنا ہے ناصر سے، لیکن حامد ضعیف راوی ہے، اگر میں حامد کا نام لوں گا لوگ حدیث کو رد کر دیں گے۔ تو جی، زید کیا کرتا ہے؟ خالد کی چونکہ ناصر سے ملاقات ثابت ہے، لوگوں کو وہم میں ڈالنے کے لیے کہتا ہے خالد عن ناصر، کس کو حذف کر دیا؟ حامد کو۔ حذف کر دیا۔ لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ ان دونوں کی تو ملاقات ثابت ہے، تو حدیث ممکن نہیں اس سے لیا ہوگا، اور عن بھی بولتا ہے، عن ناصر، تو کہ اس طریقے سے راوی کیا کیا؟ دو ثقہ راویوں کے درمیان ایک ضعیف راوی کو حذف کر کے ایسا بتا رہا ہے کہ یہ حدیث صحیح ہے۔ اب سمجھ گئے؟ دو جی ثقہ راویوں کے درمیان ضعیف راوی کو حذف کر کے حدیث کو برابر سرابر کرنے کا نام تدلیس التسویہ ہے۔ تسویہ کا معنی برابر سرابر کرنا۔ اب سمجھے؟ تو جی، دونوں دو تعریف پڑھ لیے، تدلیس الاسناد پڑھے، تدلیس التسویہ، دونوں میں فرق بتاؤ۔ تدلیس الاسناد میں کیا ہے؟ تدلیس الاسناد میں ایسی حدیث روایت کرے جو اسے سنا نہیں ہے اور یا بھی یا ذکر نہ کرے، اور تدلیس التسویہ میں بیچ کے راوی کو حذف کر دے۔ دو ثقہ ضعیف، راوی کے دو درمیان میں، تعریف۔ تو تدلیس الاسناد میں راوی اپنے شیخ سے تدلیس کرتا ہے، تدلیس الاسناد میں راوی اپنے شیخ سے کرتا ہے، لیکن تدلیس التسویہ میں راوی سند میں صحیح کسی ضعیف کو حذف کر دیتا ہے، سمجھے؟ تو جی تدلیس شیخ۔ التسویہ یہ اسناد سے زیادہ برا ہے۔ تدلیس الاسناد میں راوی اپنے شیخ سے تدلیس کیا، یعنی اپنے شیخ کے سے جو عیب ہے اس کو چھپایا، جو حدیث سنا نہیں ہے اس کو چھپایا، لیکن تسویہ میں کیا کرتا ہے؟ سند میں سے، یعنی شیخ کے اوپر جو سند میں سے دو ثقہ کے درمیان ضعیف کو حذف کر دیا۔ تو تدلیس و تسویہ کیا ہے؟ سب سے بری قسم ہے، تدلیس کے اقسام میں سب سے بری قسم ہے۔ اچھا سوال لکھو، تدلیس الشیوخ، لکھے؟ جی شیخ۔
तदरीस शयूख में रावी अपने शेख से ऐसी हदीस रिवायत करे जो उससे सुना है, मगर शेख नाम से मशहूर है तो वो उसकी कुनियत का जिक्र करे। कुनियत से मशहूर है तो वो उसका नाम का जिक्र करे। क्या लिखे तुम? शेख और एक बार बोलिए ना, तदलीस शुयूख की तारीफ। रावी अपने शेख से ऐसी हदीस रिवायत करे जो उससे सुना है, मगर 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 शेख मगर शेख शेख अगर नाम से मशहूर है तो नाम की जगह कुनियत का जिक्र करता है, और अगर शेख कुनियत से मशहूर है तो कुनियत की जगह नाम का जिक्र करता है। नाम की जगह कुनियत और कुनियत की जगह नाम। नहीं, रावी अगर नाम से मशहूर है, नाम तो मशहूर है नाम तो नाम की जगह कुनियत, और अगर कुनियत से मशहूर है तो कुनियत की जगह नाम का जिक्र करता है, ताकि रावी का ताकि शेख का ज़ईफ होने शेख के ज़ौफ का पता न चल सके, शेख के ज़ईफ होने का पता न चल सके। क्योंकि शेख सुनाओ क्या लिखे हो? सौफ का सौफ का बोल रहे ज़ौफ का पता ना पता चल। न चल सके। रावी अपने शेख से ऐसी हदीस रिवायत करे जो उससे सुना है, मगर शेख अगर नाम से मशहूर है तो नाम की जगह कुनियत और कुनियत और अगर कुनियत से मशहूर है तो नाम से जिक्र करता है, क्योंकि शेख का ज़ौफ का पता ना चल सके। क्यों की जगह ताकि लिखो, ताकि ताकि शेख के ज़ौफ का पता न चल सके। लिख लिए शेख। उसके बाद लिखो, ये समझे, मतलब शेख मतलब रावी का शेख ज़ईफ है। अब अगर वो नाम से मशहूर है, नाम ले लेगा तो लोग समझ जाएंगे हदीस ज़ईफ है। तो ज़ौफ जी। को छुपाने के लिए शेख अगर नाम से मशहूर है तो कुनियत को जिक्र करता, अगर कुनियत से मशहूर है तो नाम का जिक्र करता, ताकि लोग पता न लगा सकें ये कौन है। समझ गए? तो ये है तदलीस की तीन किस्में। लिखो, तदलीस का हुक्म। तदलीस का हुक्म। लिख लिए शेख। अहले इल्म ने तदलीस के अमल को मकरूह करार दिया है। अहले इल्म ने तदलीस के तदलीस के अमल को अमल को मकरूह करार दिया है। इसमें सबसे ज्यादा कराहत तदलीस तस्वीर की है, और सबसे हल्की कराहत तदलीस शयूख की। सबसे ज्यादा कराहत तदलीस तस्वीर की है। हम्म। और सबसे हल्की कराहत तदलीस शयूख की है।
لکھ لیے شیخ؟ رسوا لکھو. نیچے لکھو نوٹ. نوٹ. مدلس کی روایت کو یا تدلیس کرنے والے کی روایت کو قبول کرنے یا قبول نہ کرنے کے سلسلے میں تفصیل یہ ہے کہ اگر مدلس نے قبول کرنے یا نہ قبول کرنے کرنے میں مدلس کی روایت کو قبول کرنے یا نہ کرنے میں تفصیل یہ ہے مدلس کی روایت کو قبول کرنے یا نہ کرنے میں تفصیل یہ ہے کہ اگر جی مدلس اگر اگر مدلس اگر مدلس ایسے لفظ سے روایت کرتا ہے جس میں سننے یا نہ سننے کا احتمال ہے تو اس کی حدیث کو قبول نہیں کریں گے. کیا لکھے؟ سننے یا نہ سننے کا